أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، الحمدللہ ابھی میں نے آپ کے سامنے پارہ نمبر 8 کی پہلی آیت کی میں نے تلاوت آپ کے سامنے کی ہے، اور اللہ کا شکر ہے یہ جو سلسلہ ہمارا مختصر تفسیر کا چل رہا ہے اس کی یہ 8ویں کڑی ہے، یعنی یہ 8ویں پارے کی مختصر تفسیر الحمدللہ اللہ نے ہمیں کرنے کا موقع دیا ہے. اسی کے پیش نظر میں نے پہلی آیت پڑھی ہے، پارے کا نام ہے ولو اننا، سبحان اللہ. اور اس پارے کے اندر 140 پر دو آیتیں الحمدللہ موجود ہیں. 140 پر دو آیتوں کا یہ مکمل پارہ ہے، اور دونوں کے دونوں جو سورتیں ہیں، دو سورتوں پر یہ پارہ مشتمل ہے. سورة الانعام کی 50 پر 5 آیتیں اس میں موجود ہیں، اور سورة الاعراف کی الحمدللہ 80 پر 7 آیتیں موجود ہیں. جہاں تک پارے کا جو نام ہے ولو اننا، اور اگر ہم، اور اگر ہم کیا اتار دیں، ولو اننا نزلنا، اور اگر ہم نازل کر دیں ان کی طرف الملائکت فرشتوں کو، وکلمہم الموت، اور ان سے مردے بات کرنے لگے، وحشرنا علیہم کل شیئن قبلا، اور ہم ان کے سامنے ہر چیز کو اٹھا کے کھڑا کر دیں، ان کے سامنے رکھ دیں، جمع کر دیں، ما کانوا لیؤمنوا، پھر بھی یہ ایمان لے کر کے نہیں آئیں گے، الا ان یشاء اللہ، مگر وہی ایمان لے کر کے آئے گا جس سے اللہ چاہے گا، ولیکن اکثرہم یجہلون، اکثر لوگ ان میں سے جاہل ہیں، نہیں جانتے ہیں. سبحان اللہ. یہ آیت کریمہ پہلی آیت ہے پارہ نمبر 8 کی، اور یہ نام بھی یہی ہے ولو اننا نزلنا، اور اگر ہم اتارتے، اور اگر ہم، یہ پہلا مضمون ہے. اور اس کا اگر ہم اس کو مضمون کے طور پر لیں تو مضمون یہ ملے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی، پہلا عنوان یہ ملے گا پارہ نمبر 8 کا، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے جو ہدایت ملتی ہے وہ اللہ کی مشیت سے ملتی ہے، وہ شرائط کی بنیاد پر نہیں ملتی ہے کہ یہ کر دیں تو ہدایت میں مسلمان ہو جاؤں گا، وہ کر دیں تو میں مسلمان ہو جاؤں گا، آپ یہ کر کے دکھا دیجئے میں مسلمان ہو جاؤں گا، ایسی شرطوں پر ہدایت نہیں ملتی. ہدایت ملتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت. اسی لیے اللہ نے کہا الا ان یشاء اللہ، اللہ چاہے گا تو ہدایت ملے گی، اللہ نہیں چاہے گا تو پھر ہدایت نہیں ملے گی. پہلا عنوان ہے، انشاءاللہ جب مختصر تفسیر پر آئیں گے تب اس کے بارے میں مختصر تفسیر کریں گے. سرسری عناوین جہاں تک ہے، پہلا تو یہ ہے کہ ہدایت اللہ کی مشیت پر منحصر ہے نہ کہ شرائط پر. پھر دوسرا عنوان اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے، ہر پیغمبر کے دشمن ہوتے ہیں، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا، ہر پیغمبر کے دشمن ہوتے ہیں، اور یہ دشمن دو طریقے کے ہوتے ہیں، شیاطین ہوتے ہیں، انسانوں میں بھی ہوتے ہیں اور یہ جنات کے اندر بھی ہوتے ہیں. یہ دوسرا مضمون ہے یا دوسرا عنوان ہے جو سرسری طور پر اس کے اندر بیان کیا گیا ہے. تیسرا مضمون اس کے اندر یہ بیان کیا گیا ہے آیت نمبر 116 کے اندر، سبحان اللہ، کثرت، میجورٹی، یہ دلیل نہیں ہے کسی کے صحیح ہونے کا، کسی کے صحیح ہونے کی یہ دلیل نہیں ہے کہ زیادہ لوگ ہیں، یہ زیادہ لوگ ہیں یا زیادہ تعداد ہے، میجورٹی یہ دلیل نہیں ہے حق ہونے کی. دلیل حق ہونے کی یہ ہے کہ اگر ان کا عمل قرآن اور حدیث کے مطابق ہے اور صحابہ کے مطابق ہے تو پھر وہ صحیح ہے، بڑی تعداد وہ کام کر رہی ہے اس لیے وہ صحیح ہو جائے گا. قرآن مجید نے آج کے پارے میں اس کو بیان کیا، وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ اطاعت کریں گے میجورٹی کی، اکثر من فی الارض، زمین میں جو زیادہ لوگ کیا کر رہے ہیں، اگر آپ اس کی طرف جائیں گے، وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، وہ آپ کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں گے. سبحان اللہ.
وہ آپ کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں گے۔ سعودی عرب کے بڑے بڑے علماء اکرام، ایک ان میں سے شیخ بن باز رحمہ اللہ، اس آیت کو بڑی کثرت سے پیش کیا کرتے تھے، بہت کثرت سے اس آیت کو پیش کیا کرتے تھے، وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ۔ پھر اس کے بعد سبحان اللہ، کون سا جانور ہمارے لیے حلال ہے، جانور کو ذبح کرنے کا طریقہ کیا ہے، کیسے ذبح کریں، ہماری زندگی سے اس مسئلے کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ آیت نمبر 119 اور آیت نمبر 120، ان دونوں آیتوں کے اندر سبحان اللہ ذبیحے کے بارے میں بتایا گیا ہے، کیسا ذبیحہ ہونا چاہیے، مشین سے جو ذبیحہ ہوتا ہے اس کا حکم تفسیر کے اندر الحمدللہ بیان کیا گیا ہے۔ سرسری عنوان میں آیت نمبر 119 اور آیت نمبر 120، ان دونوں آیتوں کے اندر جانوروں کے ذبیحے کے تعلق سے بیان کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 130 کے بعد خود ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، اگر کوئی شخص یہ پڑھنا چاہتا ہے، یعنی ابن عباس رضی اللہ عنہما، آیت نمبر 130 سے شروع ہو جاتی ہیں یہ چیزیں جو ابن عباس کہہ رہی ہیں، قال اذا سرک ان تعلم جهل العرب فقرا ما فوق ال 30 والمئة من سورة الانعام۔ امام بخاری نے اس کو روایت کیا ہے، سورہ انعام کی 130 نمبر کی آیت کے بعد، اگر کوئی شخص جاہلیت کے اندر، زمانے جاہلیت کے اندر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے، آپ کے نبی ہونے سے پہلے، زمانے جاہلیت میں کیا کیا عقیدے کی برائیاں تھیں، سبحان اللہ، عقیدے کی کون کون سی برائیاں تھیں، یا بد عقیدگی کہاں کہاں پائی جاتی تھیں، اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے، جاہلی چیزوں کو جاننا چاہتا ہے، تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما خود کہتے ہیں 130 نمبر کی آیت کے بعد وہ پڑھنا شروع کرے، اس سے وہ سارے بد عقیدگیاں، عقیدے کے سارے بگاڑ اسے اس کے اندر بیان کر دیے گئے ہیں۔ اور انہی بگاڑ کو بیان کرنے کے بعد آیت نمبر 150 پر 150 پر 2، 150 پر 3، 51، 52، 53، 151، 152، 153، 151، 152، 153، یہ تین آیتیں سبحان اللہ جس میں 10 باتیں بیان کی گئی ہیں، ان تین آیتوں میں سبحان اللہ 10 باتیں بیان کی گئی ہیں۔ ان تین آیتوں کے تعلق سے اہل علم کا یہ ماننا ہے، اگر کوئی شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کو دیکھنا چاہتا ہے، یا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پر صحابہ اکرام کی بیعت لی ہے، اگر کوئی اسے دیکھنا چاہتا ہے، سبحان اللہ بتایا جاتا ہے، وہ یہ تین آیتوں کو پڑھ لے، اس کی 10 باتوں کو سرسری طور پر پڑھ لے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وصیت ہے وہ وصیت اس کے سامنے آ جائے گی۔ پھر سورت کے آخر میں جو سورہ انعام 50 پر 5 آیتیں جو ختم ہو رہی ہیں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا کے ساتھ وہ آیتیں ختم ہو رہی ہیں، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، کہہ دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان صلاتی ونسکی، میرا نماز پڑھنا، میرا قربانی کرنا، ومحیای میرا جینا، ومماتی اور میرا مرنا، سبحان اللہ، میری زندگی، میری موت، میری نماز، میری قربانی اللہ کے لیے ہے، سبحان اللہ، جی میری ساری چیزیں میں صرف خالص اللہ کے لیے کر رہا ہوں، اس کے ساتھ یہ سورت ختم ہوتی ہے۔ پھر سورت شروع ہوتی ہے 80 پر 7 آیتیں جس سورت کی اس پارے کے اندر الحمدللہ پیش کی گئی ہیں، سورت الاعراف۔ اس سورت الاعراف، اعراف کسے کہتے ہیں، آیت نمبر 40 پر 6، 40 پر 7، 40 پر 8، ان تین آیتوں کے اندر اصحاب الاعراف کے بارے میں کہا گیا ہے، اصحاب الجنہ ایک ہیں جو لوگ جنت میں جائیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی، اللہ مجھے اور آپ کو ان میں سے بنائے، اصحاب الجہن اصحاب النار ہیں، آج قرآن مجید میں ان کو پیش کیا گیا ہے جو جہنم میں جانے والے ہیں، اللہ اپنے رحم سے ہماری حفاظت فرمائے، سبحان اللہ۔ اور تیسرا ایک طبقہ بیان کیا گیا ہے، وہ ہے اصحاب الاعراف، اصحاب الاعراف یعنی وہ نہ جنت میں جانے والے لوگ ہیں نہ جہنم میں جانے والے لوگ ہیں، ان کی تفسیر جیسے میں نے تمہارے سامنے کہا، آیت نمبر 40 پر 6، 40 پر 7 اور 40 پر 8، سبحان اللہ، 46، 47 اور 48، ان تین آیتوں میں سورۃ الاعراف میں بیان کی گئی ہے۔ پھر سورہ اعراف ہی کے اندر آیت نمبر 11 سے لے کر آیت نمبر 25 تک آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا الحمدللہ قدر تفصیل قصہ بیان کیا گیا ہے، ابلیس کا سجدہ نہ کرنا بیان کیا گیا ہے، پھر ابلیس کا یہ دعویٰ اللہ کے سامنے جو اس نے قسم کھائی اور کہا میں ہرگز نہیں چھوڑوں گا آدم کے بچوں کو، ہرگز میں نہیں چھوڑوں گا، قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم، صراط مستقیم پر میں کبھی چلنے نہیں دوں گا، سبحان اللہ، ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين، اللہ سے کہہ رہا ہے ابلیس میں سامنے سے بہکاؤں گا، میں پیچھے سے بہکاؤں گا، میں سیدھے طرف سے بہکاؤں گا، میں بائیں طرف سے بہکاؤں گا، ولا تجد أكثرهم شاكرين، میجورٹی ایسی ہوگی آدم کے بچوں میں، شیطان کہہ رہا ہے، ابلیس کہہ رہا ہے، جو تیرے شکریہ ادا نہیں کریں گے، بھٹک جائیں گے، بھٹک جائیں گے، کیسا لفظ ہے اس کا،
جيثم ملآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم آگے سے بہکاؤں گا، پیچھے سے بہکاؤں گا، دائیں سے بہکاؤں گا، بائیں سے بہکاؤں گا۔ اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی پیاری سی دعا ہم لوگوں کو سکھائی ہے، انشاءاللہ جب مختصر تفسیر میں میں آؤں گا یہ دعا تمہارے سامنے کہوں گا۔ پھر بہکانا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ابلیس نے کیسے بہکایا اور کیسے جنت سے نکلوایا، پھر جب وہ نیچے آ گئے زمین پر آ گئے سبحان اللہ تو ان کو کیسے اپنے گناہ کا اقرار ہوا اور انہوں نے یہ دعا مانگی۔ پارہ نمبر 8 سورہ آراف کے اندر یہ دعا موجود ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ سارے قرآن پاک کے اندر سبحان اللہ دعا آدم علیہ الصلوۃ والسلام آج ہی کے پارے کے اندر سورہ آراف کے اندر ان آیتوں کے بیچ میں آیت نمبر 11 اور آیت نمبر 25 اس کے بیچ میں جو ان کا قصہ بیان کیا گیا ہے اس کے اندر اس دعا کو بھی پیش کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا لباس کی اہمیت کیا ہے ہمارے دین کے اندر، آیت نمبر 20 پر 6 سے لے کر 30 پر 1 نمبر کی آیت تک ان آیتوں کے بیچ میں لباس کی کیا اہمیت ہے، کیسا لباس پہننا چاہیے، مرد کے لیے کون سا لباس بہتر ہے، عورت کے لیے کون سا لباس بہتر ہے، اور لباس جنت کی ایک عظیم نعمت ہے۔ اسی لیے جب حضرت آدم سے گناہ ہوا سب سے پہلے ان کے بدن سے کپڑے نکال لیے گئے اور انہوں نے جنت کے جو پتے ہیں وہ پتے اٹھا کر وہ اپنے آپ کو چھپانے لگے، اس کا تذکرہ کیا گیا۔ اور خاص طور سے معزز دوستوں، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، میرے ملت کے بھائیوں، آپ سے میری گزارش ہے، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، مسجد کو جب آتے ہیں تو لباس کیسا ہونا چاہیے، مرد کا کیسا لباس ہونا چاہیے، عورت کا لباس کیسا ہونا چاہیے، یا بنی آدم 30 پر 1 نمبر کی آیت ہے، اے آدم کے بچوں خذوا زینتکم عند کل مسجد، جب بھی تم مسجد کو آتے ہو تو اپنی زینت کو اختیار کر لیا کرو۔ کیا معنی ہے زینت سے، کیا اس کے اندر ٹوپی داخل ہے، کیسے اس کے اندر آنا چاہیے، خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تصرفوا، پھر تین چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے بتایا، کھاؤ بھائی، وکلوا واشربوا، کھاؤ اور پیو، مگر ایک چیز مت کرو، زندگی کے اندر اسراف مت کرو، ولا تصرفوا، کیوں، اللہ تبارک و تعالی محبت نہیں کرتا ہے اسراف کرنے والوں سے۔ اللہ اکبر، بہت بڑی آیت کریمہ ہے، بہت عظیم آیت کریمہ ہے۔ اس کے بعد سبحان اللہ، سبحان اللہ، جیسے میں نے آپ کے سامنے کہا 40 پر 6 نمبر کی آیت، 40 پر 7 نمبر کی آیت، 40 پر 8 نمبر کی آیت، تین طبقوں کا تذکرہ ہے، اور ایک بڑی اچھی مثال اس سے پہلے بیان کی گئی ہے، وہ مثال یہ ہے، ان الذین کذبوا بآیاتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء۔ سبحان اللہ، جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا، ان الذین کذبوا بآیاتنا واستكبروا عنها، اور قرآن مجید کی آیتوں سے تکبر کیا، واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط۔ بہت بہت بہترین مثال دی گئی ہے، اہل کفر جو آج متکبر ہیں، اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ کی آیتوں کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، سبحان اللہ، وہ کبھی ان کے لیے آسمان کے دروازے کھولے نہیں جائیں گے، یعنی مر جائیں گے، ان کی روح کو لے کر جب فرشتے آسمان پر جائیں گے تو دھتکار دی جائے گی روح، دروازے تک نہیں کھولے جائیں گے، سبحان اللہ، لا تفتح لهم ابواب السماء، اور ان کو جنت میں داخلہ نہیں ملے گا، ولا يدخلون الجنہ، اس کے لیے جو مثال اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید سورہ آراف میں سبحان اللہ اللہ بیان کر رہا ہے، حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، کیا یہ ممکن ہے کہ ایک اونٹ سوئی کی نوک میں چلا جائے، سبحان اللہ، یہ اللہ کی دی ہوئی مثال ہے، حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، کیا یہ ممکن ہے کہ اونٹ جو ہے سوئی کی نوک میں چلا جائے، جیسے یہ ناممکن ہے، اللہ اکبر، اسی طریقے سے یہ بھی ناممکن ہے کہ وہ لوگ جو کفر کر رہے ہیں، وہ لوگ جو اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑا رہے ہیں، اللہ کی آیتوں کا انکار کر رہے ہیں، اسی طریقے سے وہ لوگ بھی جنت میں کبھی جا نہیں سکتے اور ان کی روح اچھی طریقے سے نہیں نکالی جائے گی۔ کیا مثال ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی ہے۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے اور تھوڑی سی ان کی قوم کو جو سزائیں ملی، مختصر تذکرہ ہے، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے، حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام اور قوم ثمود کا تذکرہ ہے، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام اور قوم لوط کا تذکرہ، ان کے گناہوں کا تذکرہ ہے، حضرت شعیب علیہ السلام اور اہل مدین کا تذکرہ ہے، ان کے گناہوں کا تذکرہ ہے، سبحان اللہ۔ اس کے ساتھ 140 پر 2 آیتوں کا یہ پارہ جو ہے الحمدللہ سرسری طور پر اس کے عناوین ختم ہوتے ہیں۔ جہاں تک مختصر تفسیر کا تعلق ہے، چلیے شروع کرتے ہیں کچھ اہم باتوں پر، انشاءاللہ تبارک و تعالی مختصر انشاءاللہ ہم بات کر کے بات آگے لے کر جاتے ہیں۔ سب سے پہلا مضمون جو مجھے آج انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ بھائیوں کے سامنے بیان کرنا ہے، وہ پہلی ہی آیت کریمہ ہے،
پارہ نمبر آٹھ کی پہلی جو آیت کریمہ ہے، میں نے پوری آیت کچھ دیر پہلے آپ بھائیوں کے سامنے پڑھی، اور میں نے مختصر ترجمہ بھی آپ بھائیوں کے سامنے کیا، اور ایک عنوان جو اہل علم حضرات نے، احسن البیان کے مفسر نے علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے جو بیان کیا ہے، وہ عنوان بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا. ایک بار اور میں آیت پڑھتا ہوں. وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ. اور اگر ہم ان کی طرف فرشتوں کو اتار دیں اور مردے اٹھ کر ان سے بات کرنے لگیں اور ہر چیز کو ہم ان کے سامنے جمع کر کے رکھ دیں، مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا، یہ دیکھ کر بھی وہ ایمان لے کر کے نہیں آئیں گے. ایمان وہی لائے گا، إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، مگر اللہ جسے چاہے اسے ہی اللہ ہدایت دے گا، ایمان کی توفیق دے گا. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ، مگر اکثر لوگ جاہل ہیں اور الگ الگ قسم کے سوالات کیے کرتے ہیں. میں سب سے پہلی چیز اب بھائیوں کے سامنے یہ کہنا چاہوں گا، یہ آیت کن لوگوں کے بارے میں اتاری گئی ہے؟ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، یقول تعالی ولو اننا اجبنا سوال هؤلاء الذين اقسموا بالله جهد ايمانهم لئن جاءتهم ايه ليؤمنن بها فنزلنا عليهم الملائكه. ابن کثیر رحمۃ اللہ کا یہ لفظ ہے، اگر ہم ان کے سوالوں کا جواب دینا شروع کر دیں. کیا تھے ان کے سوال؟ کفار قریش کے سوال کیا تھے؟ کہ ہمارے اوپر، میں کچھ سوالات ان کے آپ کے پاس پڑھ کر سناتا ہوں. هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي ربك او ياتي بعض ايات ربك، کیا وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں؟ سبحان اللہ، فرشتوں کی صف آئے یا خود اللہ تبارک و تعالی آئے یا پھر اللہ کی کچھ نشانی آئے، تب وہ ایمان لے کر کے آئیں گے. ان کا ایک سوال بنی اسرائیل میں ایسا بیان کیا گیا، سورہ بنی اسرائیل میں، وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا، ہم ہرگز ایمان نہیں لے کر کے آئیں گے یہاں کہ آپ یہ جو زمین دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھتے ہیں ڈیزرٹ، سعودی عرب کی جو زمین ہے ڈیزرٹ ہے، جو صحرا ہے، وہ صحرا کے اندر نہر نکال دیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک نہر نکال دیں ہم جاری کر دیں اور اس کا پانی بھی میٹھا ہو، آپ نکال کے، اگر آپ سچے نبی ہیں آپ نکال دیجئے. او تکون لک جنت من نخیل وعنب، یا پھر آپ کے ایسے باغات ہوں، کھجور کے باغات، انگور کے باغات، ان باغات کے بیچ میں سے نہریں جاری ہوں، اگر آپ نبی ہیں تو یہ کر کے دکھا دیجئے. او تسقط السماء، یا پھر آسمان کو گرا کے دکھائیے، یا ایک ٹکڑے کو نکالیے آسمان سے، کما زعمت علینا، جیسا تمہارا دعویٰ ہے. او تأتی باللہ، یہ لفظ ہے قرآن مجید کا، یہ ان کے سوالات تھے، یا پھر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو لے کر آؤ، اللہ اکبر، والملائکۃ قبیلہ، اور فرشتوں کو لے کر آؤ. او یکون لک بیت من زخرف، یا پھر تمہارا جو گھر ہے، نبی جو ہوگا اس کا گھر سننے کا ہونا چاہیے، سبحان. او یکون لک بیت من زخرف او ترقى فی السماء، یا پھر آپ ہماری نگاہوں کے سامنے آسمان پر چڑھنا. اور کہتے ہیں ولن نؤمن لرقیک، اور چڑھیں گے تو بھی ہم ایمان نہیں لے کر آئیں گے. حتی تنزل علینا کتابا نقرأه، یہاں تک کہ اوپر جا کر کتاب ہماری نگاہوں کے سامنے لے کر آنا، اسے ہم پڑھیں گے. اللہ اکبر، آپ جواب دے دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قل سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسولا، آپ کہہ دیجئے میرا رب بڑا پاک ہے، میں تو ایک انسان ہوں، ایک رسول ہوں، میں تو ایک انسان ہوں، بشر ہوں اور رسول ہوں، یہ ساری چیزیں جو تم مجھ سے سوال کر رہے ہو، سبحان اللہ، اس کا یہ جواب ہے پارہ نمبر آٹھ کی پہلی آیت کریمہ. پہلی آیت کریمہ یہ جواب دیا، اگر ایسا ہو بھی جائے، اللہ فرماتا ہے اگر ایسا ہو بھی جائے، فرشتے بھی آ جائیں، اللہ اکبر، مردے اٹھ کے بات کرنے لگے ان سے، وہ ساری خواہشات ان کی مکمل بھی کر لی جائیں، پھر بھی یہ ایمان نہیں لے کر آئیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایمان اس کا نام نہیں ہے، ایمان اس کا نام نہیں ہے آپ خرق عادت کوئی چیز کر کے بتا دیں ہم مسلمان ہو جائیں گے، آپ ہوا میں اڑ کے دکھا دیجئے ہم مسلمان ہو جائیں گے، آپ پانی میں چل کے دکھا دیجئے ہم مسلمان ہو جائیں گے، اس کا نام ایمان نہیں ہے. یاد رکھیے، ہمارے دین میں یہ بتایا گیا ہے، ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت سے ملتی ہے، اور ہدایت سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے، ہدایت سے بڑا کوئی انعام نہیں ہے جو انسان کے اوپر، انسانوں کے اوپر کیا جاتا ہے. یہ ہدایت کے تعلق سے پہلی بات ہے، سبحان اللہ. دوسری بات ہدایت کے تعلق سے ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے، شیطان نے قسم کھا رکھی ہے، میں نے کچھ دیر پہلے آپ کے سامنے آیت پڑھی، اس نے اللہ کے سامنے قسم کھا رکھی ہے کہ میں تیرے بندوں کو ہدایت پر آنے نہیں دوں گا، سبحان اللہ، ہدایت پر نہیں آنے دوں گا. تیسری چیز ہدایت کے تعلق سے، میں مکمل بنا کر کے چھ چیزیں تمہارے حوالے کر رہا ہوں، تیسری چیز ہدایت کے تعلق سے جو ہمیں یاد رکھنی ہے، افراد اور جماعت، افراد اور جماعت کی کثرت، یہ بھی ہدایت کی دلیل نہیں، افراد اور جماعت کی کثرت، یہ زیادہ لوگ ہیں، سبحان اللہ، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہیں، افراد اور جماعت کی کثرت بھی ہدایت کی دلیل نہیں ہے. میں نے کچھ دیر پہلے سرسری طور پر قرآن مجید کا جو عناوین بتاتے ہوئے میں نے پڑھا، وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. چوتھی چیز ہدایت کے تعلق سے، ہدایت کے لیے ذہن کا کھلنا ضروری ہے، اگر ذہن نہیں کھلے گا،
اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذہن کو نہیں کھولے گا. اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا پہلا جو لفظ ہے رب اشرح لی صدری، اللہ میرے سینے کو کھول، اللہ میرے سینے کو کھول. سبحان اللہ. اور اللہ نے نبی کو بھی علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے تمہارے سینے کو نہیں کھولا؟ جی دماغ کا کھلنا ضروری، اوپن مائنڈ ہونا بہت ضروری ہے. آدمی ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، سائنٹسٹ ہو، مائنڈ نیرو ہے، اگر نیرو مائنڈ ہے، سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اسے کبھی ہدایت نہیں ملے گی. آدمی کو ہدایت ملنے کے لیے ذہن سازی ضروری ہے، ذہن کا کھلنا ضروری ہے. قرآن مجید کہتا ہے فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. کیا بات ہے اللہ کی، اللہ جسے ہدایت، جسے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارادہ کرتا ہے کہ اللہ اسے ہدایت دے، سب سے پہلے اللہ اس کے ذہن کو کھولتا ہے. قرآن کہتا ہے یشرح صدرہ للاسلام، اوپن مائنڈ ہو کر وہ ساری چیزوں کو دیکھتا ہے اور پڑھنے کی کوشش کرتا ہے. پانچویں بات ہدایت کے تعلق سے بہت ضروری بات ہے، اور یہ ہمارا عقیدہ بھی ہے، ہدایت کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے. کسی کے ہاتھ میں ہدایت نہیں ہے میرے بھائیوں، کسی کے ہاتھ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑ کر اپنے چچا کے سامنے مرنے سے پہلے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، باقاعدہ یہ لفظ دہرا رہے ہیں، یا عمی قل لا الہ الا اللہ احاجک بها عند اللہ، اے میرے چچا جان پڑھیے لا الہ الا اللہ، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آپ کے لیے میں جھگڑا کروں گا، مطلب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سفارش کروں گا، آپ پڑھیے اس لفظ کو. کتنا بول رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، پوری زندگی نبی کی ان کے سامنے موجود ہے، ساری چیزوں کو وہ جانتے ہیں سبحان اللہ. اس کے باوجود بھی وہ کہتے ہیں کہ میرے مرنے کے بعد عرب کے لوگ کیا کہیں گے، اے میرے بچے میں جانتا ہوں کہ تو جو بول رہا ہے وہ سچ ہے، مگر عرب کے لوگ میرے مرنے کے بعد کیا بولیں گے، لوگ کیا بولیں گے، یہ سوچ کر وہ کہتے ہیں سبحان اللہ. اور ہاں دو لوگ اور بھی کھڑے ہوئے ہیں ان کو بہکانے کے لیے، یہ بول رہے تھے دو لوگ، ایک ابو جہل تھا اور ایک اس کا دوست تھا، وہ کہہ رہے تھے ابو طالب سے اترغب عن ملت عبد المطلب، دادا کے طریقے کو چھوڑ کر ان کے طریقے پہ جا رہے ہو، اترغب عن ملت عبد المطلب. آخر میں ابو طالب نے ہی کہا نہیں، میں مر رہا ہوں، میرے باپ اور میرے دادا ان کے طریقے پہ میں مر رہا ہوں، میں تمہارے طریقے کو مانتا ہوں، مگر میں اس کا اقرار نہیں کروں گا، دل سے میں اسے تسلیم کرتا ہوں. سبحان اللہ، نہیں ملی ہدایت، ہدایت نہیں ملی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا آپ کی وجہ سے انہیں کوئی فائدہ پہنچے گا؟ کہا ہاں فائدہ پہنچے گا، جہنم کا سب سے چھوٹا عذاب انہیں دیا جائے گا، اور وہ عذاب یہ ہوگا کہ جو جوتے ہیں آگ کے جوتے انہیں پہنائے جائیں گے، اور ان کا سر کھول رہا ہوگا، ہانڈی کی طرح پک رہا ہوگا. یہ جہنم کا سب سے چھوٹا عذاب ہے جو ان کو دیا جائے گا. پتہ یہ چلا، قرآن یہ کہتا ہے، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، آپ جس کو چاہتے ہیں ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اور چوتھی چیز ہے، ہدایت مل کر دوبارہ چھین لی بھی جا سکتی ہے. اللہ اکبر. جنہیں ہدایت ملی ہے وہ یہ نہ سمجھیں کہ یہ ہمیشہ ہے، یہ ابدی ابدی ہے. گزشتہ واقعات کو اگر ہم دیکھتے ہیں، بڑی بڑی بڑے بڑے مصنفین حضرات، مؤلفین حضرات، بڑی اچھی کتابیں لکھنے والے لوگ، مرتد کتنے لوگ ہٹ گئے ہیں دین اسلام سے، وہ زمانے سے چل رہا ہے. اس لیے ہمیشہ ایک دعا مانگی جائے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا. سبحان اللہ، ان دعاؤں کی کثرت کریں زندگی کے اندر. میں نے اس آیت کی شرح آیت نمبر 8 سورہ آل عمران میں نے کچھ باتیں اس کے تعلق سے بیان کی ہے. اسی طریقے سے آج ہی کی نماز تراویح میں انشاءاللہ آگے ایک بات آ رہی ہے، ہدایت کا جو راستہ ہے وہ ایک ہی راستہ ہے. اللہ اکبر. دو راستے نہیں، تین راستے نہیں، چار راستے نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان فرمائی ہے، اور حدیث جو ہے سبحان اللہ صحیح حدیث ہے. اللہ اکبر. آئندہ میں وہ حدیث آپ کے سامنے پیش کروں گا، ابھی اس کا صرف اشارہ دوں گا، آئندہ انشاءاللہ تعالی ہو سکے تو میں اسے اور تفسیر میں کہوں گا. بات ہدایت کی آ رہی ہے، اس لیے اس کو ساتویں بات کے طور پر آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا، ہدایت کا جو راستہ ہے وہ ایک ہی راستہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، مسند احمد کی روایت ہے، قال خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا بیدیہ ثم قال هذا سبیل اللہ مستقیم وخط عن یمینہ وشمالہ ثم قال هذه السبل ليس منها سبیل الا علیہ الشیطان يدعو الیہ ثم قرأ هذه الآیہ. اللہ اکبر. وان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه. یہ آیت کریمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وصیت میں نے آپ بھائیوں کے سامنے کہا، 151 152 153 ان آیتوں کی شرح میں اس آیت کو پیش کیا گیا ہے، وہاں بھی انشاءاللہ میں اس کا ذکر کروں گا. ابھی ہدایت کے اندر میں کہہ دیتا ہوں، ابن مسعود کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے ایک لکیر کھینچی، ثم قال، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ کا راستہ ہے، لکیر کھینچ کر، اور یہ سیدھا راستہ ہے.
وخط عن یمینہ وشمالہ، پھر آپ نے اس کے سیدھے طرف کچھ لکیریں کھینچی اور اس کے بائیں طرف آپ نے لکیریں کھینچی، کہا یہ جو لکیریں ہیں یہ الگ الگ راستے ہیں اور اس میں سے ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہے جو لوگوں کو بلا رہا ہے. اللہ اکبر، سیدھا راستہ ایک ہی ہے، اہدنا الصراط مستقیم. اللہ تبارک و تعالیٰ اس سیدھے راستے پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ پہلا ٹکڑا ہے. ولو اننا نزلنا الیہم الملائکۃ، بہت سارے لوگوں کو عبرت اس آیت کریمہ کے اندر میرے اور آپ کے لیے اور آج کے لیے جو عبرت اس آیت سے جو ہمیں نکل کر آتی ہے وہ یہ ہے، کرامات کو دیکھ کر یا پھر پتہ نہیں کیا کیا دیکھ کر لوگ ایمان لے کر کے آنا چاہتے ہیں. نہیں، ایمان ایک اللہ کی نعمت ہے، ایمان ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے بڑا تحفہ ہے جو انسان کو دیا گیا ہے. سبحان اللہ، جسے ملا اس کی نصیب ہے. سبحان اللہ، جس کو ملا اس کی نصیب ہے. یہ لفظ میرا یاد رکھیے، اور یہ اللہ کا سب سے بڑا انعام ہے. اور یہ ان چیزوں پہ، شرائط پہ نہیں ہوتا، آپ یہ کر دو آپ وہ کر دو، نہیں ہوتا. ایمان کے لیے اللہ سے ہمیشہ دعا کیجئے، اللہ ہمارے دلوں کو کھولے، ہمارے رشتہ داروں کے دلوں کو کھولے، اللہ تعالیٰ ہمارے غیر مسلمین کے دلوں کو کھولے، تاکہ اللہ ان کے سینوں کے اندر ایمان کو اتار دے. یہ پہلی آیت ہے جو ہمیں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ باتیں بتاتی. پھر اس کے بعد الحمدللہ جو دوسری چیز مجھے آج آپ کے سامنے بیان کرنی ہے اس پارے کے اندر، آیت نمبر 113، اس آیت نمبر 113 کے اندر یہ بیان کیا گیا ہے کہ ہر نبی، جتنے بھی انبیاء اس دنیا کے اندر آئے ہیں، سبحان اللہ، ہر نبی کے دشمن رہے ہیں. اسی آیت کی شرح میں، اسی آیت کی روشنی میں، میں ایک بات ہر داعی سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے اگر کوئی انسان آپ سے دشمنی کرتا ہے، اگر کوئی آپ سے دشمنی کرتا ہے، آپ سے حسد کرتا ہے، کسی داعی سے، کسی واعظ سے، کسی خطیب سے، اور وہ حق پر ہوں، شرط یہ ہے کہ وہ حق پر ہوں، تو پھر انہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، انہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن مجید کی آیت نمبر 112 ہمیں یہ کہتی ہے، سبحان اللہ، 112 اور 113 یہ ہم سے کہتی ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. اور اسی طرح ہر نبی کے دشمن ہم نے بنائے، جو دشمن انسانوں میں بھی تھے اور جنات میں بھی تھے، یہ ایک دوسرے کو وہی کرتے تھے. سبحان اللہ، قرآن مجید، علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کی شرح لکھتے ہوئے یہ لکھا ہے، یقول تعالی وکما جعلنا لک یا محمد اعدا یقالفونک ویعادونک جعلنا لکل نبی من قبلک ایضا اعدا فلا یهدینک ذلک کما قال تعالی فان کذبوک فقد کذب رسل من قبلک. یہ علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کی تفسیر ہے. جیسے آج آپ سے لوگ دشمنی کر رہے ہیں، اس سے پہلے ہر نبی سے کیے ہیں، سبحان اللہ، ہر نبی سے کیے ہیں. میں آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھنا مناسب سمجھتا ہوں. اس آیت کریمہ کے اندر دوسری بات یہ بیان کی گئی ہے ہمارے سامنے، وہ یہ ہے کہ جنات، شیاطین جو ہوتے ہیں وہ جنات میں بھی ہوتے ہیں اور انسانوں میں بھی ہوتے ہیں. اللہ اکبر، انسان بھی شیطان ہوتے ہیں. سبحان اللہ، میں حدیث اس کے لیے پڑھتا ہوں. ابی ذر قال اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو في المسجد فجلست فقال یا ابا ذر. ابو ذر کہتے ہیں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے. فجلست، میں بھی بیٹھ گیا. فقال یا ابا ذر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، اے ابو ذر، هل صلیت، کیا بھائی مسجد میں آ کے بیٹھ گئے نا، نماز پڑھے کیا، تحیت المسجد پڑھے کیا؟ فقلت لا، تو میں نے کہا نہیں پڑھا. قال قم فصلی، کھڑو نماز پڑھو. قال فقمت فصلیت، دیکھیے کتنی اہمیت ہے، حالانکہ موضوع کچھ اور ہے، شیاطین انسانوں میں بھی ہوتے ہیں، جنات میں، اس کے لیے میں حدیث پڑھ رہا ہوں، مگر حدیث کے اندر جو باتیں نکل کر آتی ہیں، نبی نے کہا کھڑو نماز پڑھو. قال فقمت فصلیت، یہاں ہر اس بھائی کو میں کہنا چاہوں گا جو سیدھے آتے ہیں مسجدوں میں بیٹھ جاتے ہیں، سیدھے آ کے مسجدوں میں بیٹھ جاتے ہیں، نکاح کی مجلس میں آئے، مسجد میں نکاح ہو رہا ہے، کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں، سیدھے آئے اور بیٹھ گئے، اللہ اکبر. یہاں تک کہ جو نوشہ نکاح ہونے والا ہے، کبھی کبھی اسے بھی توفیق نہیں ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری سے پوچھ کے اٹھا کے نماز پڑھوایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کا خطبہ دیتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متنبہ کیا، ایک صحابی آ کر بیٹھ گئے، کیا بھی تم نے نماز پڑھی؟ نہیں پڑھی تو کھڑو، اٹھ کر پڑھو. اتنی اہمیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تحیت المسجد کی دی. اور علماء اکرام کہتے ہیں ممنوع وقت میں بھی اگر کوئی مسجد میں آ رہا ہے تو اسے تحیت المسجد پڑھنا چاہیے. ہمیں ضروری ہے میرے بھائی مسجد کا حق ادا کریں. چلیے، ہمارا عنوان یہ نہیں ہے، اللہ کے نبی نے کہا کھڑو نماز پڑھو. ابو ذر کہتے ہیں فقمت فصلیت، میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگا. سبحان اللہ، پھر اس کے بعد ثم جلست، پھر میں آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو بیٹھ گیا. فقال یا ابا ذر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، اے ابو ذر، تعوذ باللہ من شر شیاطین الانس والجن. اللہ کے نبی ابو ذر سے کہتے ہیں، اے ابو ذر، اللہ کی پناہ چاہو، اللہ کی پناہ چاہو انسان اور جنات میں جو شیاطین ہیں ان سے. قال قلت یا رسول اللہ، میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وللانس شیاطین،
کیا انسانوں میں بھی شیاطین ہوتے ہیں؟ قال نعم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں ہاں ہوتے ہیں. وفی روایت، ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وشر من شیاطین الجن، انسانوں میں جو شیاطین ہوتے ہیں وہ جنات کے شیاطین سے زیادہ گندے ہوتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. مختصر تفسیر میں میں اتنے اس آیت کے لیے کافی سمجھتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر قسم کے شیاطین سے بچائے، ہر قسم کے شیاطین سے بچائے، ان کے شر سے بچائے. ایک دعا میں آپ بھائیوں کے سامنے انشاءاللہ تبارک و تعالی پیش کر کے، پڑھ کر کے میں بات کو آگے لے کر جانا چاہتا ہوں. قال الامام احمد، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس کے راوی ہیں، اور ابو داؤد کے اندر بھی یہ حدیث موجود ہے. حدثنا وقیع، امام احمد بن حنبل کہتے ہیں مجھ سے یہ حدیث وقیع نے بیان کی ہے. حدثنا عبادہ بن مسلم، وقیع کہتے ہیں ہم سے یہ حدیث عبادہ بن مسلم الفزاری نے بیان کی ہے. عبادہ بن مسلم فزاری کہتے ہیں حدثنی جبیر بن نبی سلیمان، یہ حدیث ہم سے جبیر بن نبی سلیمان بن جبیر بن مطعم نے کہا، ابی سلیمان نے کہی ہے. اور وہ کہتے ہیں سبحان اللہ، سمعت عبداللہ بن عمر، کہ میں نے یہ حدیث عبداللہ بن عمر کو کہتے ہوئے سنا ہے. کیا کہتے ہیں عبداللہ بن عمر؟ یقول لم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدعو ہؤلاء الدعوات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اس دعا کو نہیں چھوڑتے تھے، حین یصبح و حین یمسی، صبح میں بھی اور شام میں بھی. یہ شیاطین کی بات آ رہی ہے اور آئندہ بھی ابلیس کی بات آنے والی ہے. سبحان اللہ، اس کی روشنی میں یہ حدیث میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، اور میں نے حدیث کے لیے پوری چین بھی پڑھ دی آپ کے سامنے. کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام اس کو چھوڑا نہیں کرتے تھے. وہ کیا تھی؟ اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اے اللہ تبارک و تعالی میں تجھ سے سوال کر رہا ہوں معافی کا اور عافیت کا، سکون اور اطمینان اور عافیت کا. فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی مجھے عافیت چاہیے، مجھے آخرت میں بھی عافیت چاہیے. دنیا بھی مجھے سکون کی چاہیے اور آخرت بھی سکون کی. اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اے اللہ میں تجھ سے عفو، درگزر، معافی اور سبحان اللہ عافیت، سکون اور اطمینان میں چاہتا ہوں. عافیت میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں، ہر طریقے کی عافیت، ہر طریقے کی عافیت. فی دینی و دنیایا، اے اللہ میرے دین میں بھی عافیت عطا فرما، میری دنیا میں بھی عافیت عطا فرما. وہ اہلی و مالی، اے اللہ میرے بچوں میں، میرے گھر والوں میں تو عافیت عطا فرما، وہ مالی میرے مال میں تو عافیت عطا فرما. اللہ اکبر. اللہ مستر عوراتی و آمن روعاتی، اے اللہ میری پردے کی جتنی چیزیں ہیں جسے صرف تو جانتا ہے، اے اللہ اس پہ پردہ رکھ. اللہ مستر عوراتی، میرے گناہوں پہ پردہ رکھ. وہ آمن روعاتی، اے اللہ مجھے امن عطا فرما ہر اس چیز سے جس سے مجھے ڈر ہوتا ہے. اللہ محفظنی، اللہ محفظنی، اے اللہ میری حفاظت فرما. من بین یدی، میرے سامنے سے میری حفاظت فرما. ومن خلفی، میرے پیچھے سے میری حفاظت فرما. وعن یمینی، اے اللہ میرے سیدھے ہاتھ کی طرف سے میری حفاظت فرما. وعن شمالی، اللہ بائیں ہاتھ کی طرف سے میری تو حفاظت فرما. ومن فوقی، اللہ اوپر سے میری حفاظت فرما. واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی، اللہ میری میں تیری عظمت کی پناہ چاہتا ہوں، کوئی نیچے سے مجھے اچک لے، اللہ وہاں سے بھی میری حفاظت فرما. کیا دعا ہے! اللہ اکبر، کیا دعا ہے! شیاطین کا جب تذکرہ چل رہا ہے، کیا دعا ہے! اور اسی لیے سبحان اللہ، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہیں چھوڑتے تھے اس دعا کو، کثرت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھا کرتے تھے. اس کے بعد آیت نمبر 19 اور آیت نمبر 20، سبحان اللہ، جو میں نے آپ کے سامنے کہا ذبیحے کے تعلق سے، یہ آیت کریمہ ہے. ذبیحہ جو مشینی ذبیحہ ہوتا ہے، کٹ کا ہوتا ہے، کیسا ذبیحہ ہونا چاہیے؟ پہلے میں آیت آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، پھر اس سے جڑی ہوئی کچھ باتیں آپ بھائیوں کے سامنے انشاءاللہ. یہاں سے جو سلسلہ شروع ہو رہا ہے، حرام کون سا جانور ہے، کتنی دیر تک چلے گا، انعام مویشی، سورت کا نام ہی مویشی ہے، جانور، کھانے پینے کے جانور میں کون سا جانور حرام ہو جاتا ہے، کون سا ذبیحہ صحیح ہے، سورت الانعام آیت نمبر، سبحان اللہ، یہاں بتایا گیا ہے. پہلے آیت نمبر 118 سے ہم شروع کریں. فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام جس جانور پر لیا جائے اس کو تم کھاؤ اگر اللہ کی آیتوں پر تمہارا ایمان ہے. اللہ کا نام جس پر لیا جائے، بسم اللہ کہہ کر جسے ذبح کیا جائے، بسم اللہ کہہ کر جسے ذبح کیا جائے، وہ حلال ہے. وما لکم الا تأکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم اس چیز کو نہیں کھاتے ہو، اس جانور کو جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہے. وقد فصل لکم ما حرم علیکم، حالانکہ تمہارے سامنے تفصیل بیان کر دی گئی ہے حرام جانوروں کی. اس سے پہلے پارہ نمبر 6 سورہ المائدہ کی آیت نمبر 3 میں اس کی تفسیر، 11 جانور جو ذبیحے کے اعتبار سے حلال ہے حرام ہے، تفسیر بیان کر دی گئی ہے.
ہے. یہ آیت کریمہ. پھر اس کے بعد کی جو آیت کریمہ ہے وہ یہ آیت کریمہ ہے جس کے اوپر نام نہ لیا جائے. سبحان اللہ. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ, آیت نمبر 120 پر ایک, اور نہ کھاؤ اس جانور کو جس کے اوپر اللہ کا نام نہ لیا جائے, وہ جانور فسق ہے. کیا کہتا قرآن؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ وہ جانور فسق ہے. وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ. سبحان اللہ. جس جانور پر اللہ کا نام نہ لیا جائے وہ جانور وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اب چلیے یہاں پر کچھ باتیں ہم معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سلسلہ چل رہا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 170 پر 3 سے چل رہا ہے. وہاں سے بتایا, یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر. بعض مفسرین کا یہ کہنا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, حرام جانوروں میں تمام آسمانی دینوں کے اندر 4 جانور ہمیشہ حرام رہے ہیں. اللہ اکبر. بعض مفسرین کا یہ ماننا ہے 4 جانور. میں انشاءاللہ اس کا ذکر میں تمہارے سامنے کروں گا. سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے. کون سا جانور ذبیحہ اس کا ہمارے لیے حلال ہے؟ جو صحیح بخاری میں ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, کچھ ایسے لوگ ہمارے پاس گوشت لے کر آتے ہیں جو نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں, ہم نہیں جانتے کہ انہوں نے اللہ کا نام لیا ہے یا نہیں لیا ہے. صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دیا. سب سے پہلے اس آیت کی شرح میں اس کو یاد رکھ لیجئے. کچھ ایسے لوگ, یہ حدیث پیش کی گئی ہے, کچھ ایسے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں سبحان اللہ جو ابھی ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں, ہمیں نہیں معلوم ہے کہ یہ انہوں نے اللہ کا نام لے کے ذبح کیا ہے نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, سمو علیہ انتم وکلو, وہ مسلمان ہیں اتنا کافی ہے, وہ مسلمان ہیں اتنا کافی ہے. اگر تمہیں ڈاؤٹ آ رہا ہے اس کے اوپر اللہ کا نام لو اور کھا لو, یہ تمہارے لیے حلال ہے. سمو علیہ انتم وکلو, اور اس کو کھا لو. سبحان اللہ. اس کے بعد اسی پارے کے اندر, اسی پارے کے اندر سبحان اللہ کچھ آیتیں بیان کی, انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم. سورہ بقرہ کی آیت. اس پارے کے اندر قل لا اجد فیما اوحی الی محرما, حرام کیا چیز ہیں؟ اللہ تعالیٰ پہلا لفظ جو ذکر کیا ہے سورہ بقرہ میں, اس کی شرح میں اس کو پیش کیا گیا ہے, میتا مردار حرام ہے. کیا چیز؟ 4 جانوروں کا ذکر ہے, مردار, خون, خنزیر کا گوشت, غیر اللہ کا نام جس پر لیا جائے, یہ 4. اکثر جگہ قرآن مجید میں اس کو ریپیٹ کیا گیا ہے, یہ 4 کو. حالانکہ اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں حرام ہیں, مگر یہ 4 چیزیں کہتے ہیں تمام آسمانی دینوں میں حرام رہی ہیں. سبحان اللہ. اس 4 کو بڑی اہمیت کے ساتھ پیش کیا گیا ہے. سب سے پہلی چیز مردار. مردہ کسے کہتے ہیں؟ سبحان اللہ, مردہ کسے کہتے ہیں میرے بھائیوں؟ اگر مسجد کا درس ہوتا تو میں یہ سوال کر کے جواب دیتا. مردار حرام, ہمارے لیے حرام ہے. مردہ کسے؟ ہر وہ حلال جانور, یاد رکھیے گا, ہر وہ حلال جانور جو بغیر ذبح کیے کے مر جائے یا شرعی طریقے کے خلاف اسے ذبح کیا جائے. دو باتیں, ہر وہ حلال جانور جو بغیر ذبح کیے کے مر جائے یا شرعی طریقے کے خلاف, جو شریعت میں جو طریقہ ذبح کرنے کا بیان کیا گیا ہے اس کے خلاف اس کو ذبح کیا گیا, جیسے کہ مثلا گلا گھونٹ کے مار دیا جائے. کئی جگہ پہ کرنٹ کا شاک دے کے مار دیتے ہیں جی, گلا گھونٹ کے مار دیا جائے یا پتھر سے زور سے مار دیا جائے یا لکڑی سے زور سے مارا جائے یا اسی طریقے سے مشینی ذبح جو غیر شرعی طریقے سے ہوتے ہیں, یہ ساری چیزیں میتا میں آتی ہیں. اللہ اکبر. مردار میں آتے ہیں. ٹیسٹی ٹیسٹی سمجھ کے کھاتے ہیں, ٹیسٹی ٹیسٹی سمجھ کے کھاتے ہیں. ذرا تحقیق بھی کر لیا کیجئے, یہ جو ٹیسٹی غذائیں آ رہی ہیں کیا یہ صحیح طریقے سے ذبح ہو کے آ رہی ہیں, شرائن درست بھی ہیں یا پھر یہ مردار کے حکم میں آتی ہیں؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر. مردار میں. دوسری چیز, وما اہل لغیر اللہ بھی, 4 میں ایک مردار میں نے کہہ دیا, خون کے اندر بہتا ہوا خون ہے, دم مسفوحہ, لحم الخنزیر, خنزیر کا گوشت کسی بھی شریعت میں کہتے ہیں حرام, حلال نہیں تھا, یہ کسی میں بھی حلال نہیں تھا. پتہ نہیں کیوں یہ عیسائیوں نے اس کو اتنی مرغوب غذا سمجھ رکھا ہے, اللہ بچائے. وما اہل لغیر اللہ, اور جو غیر اللہ کے نام پر جو ذبح کیا جائے. اللہ اکبر. کیا ہے غیر اللہ کے نام پر؟ وہ جانور یا کوئی اور چیز جسے غیر اللہ کے نام پر پکارا جائے, نام لے کے غیر اللہ کا ذبح کیا جائے. یاد رکھیے گا, یہ علماء اکرام یہ کہتے ہیں, اگر کسی جانور کو غیر اللہ کے نام سے چھوڑ دیا جائے, غیر اللہ میں اللہ کو چھوڑ کر سارے آ گئے, سب آ گئے, سب آ گئے, مسلمانوں میں جو مسلمان کرتے ہیں وہ بھی آ گئے اور جو غیر کرتے ہیں وہ بھی آ گئے, غیر اللہ کے نام پہ چھوڑ دیا جائے,
اگرچہ کہ اس کا ذبح بسم اللہ کر کے ہی کہا جائے، نیت اس کی غیر اللہ کو راضی کرنا ہے، وہ بھی ما احل لغیر اللہ میں آئے گا. اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے. مختصر تفسیر میں یہ تیسری چیز ہے جو مجھے آج آپ کے سامنے الحمدللہ بیان کرنی ہے. چوتھی چیز جیسے میں نے کچھ دیر پہلے آپ کے سامنے پڑھا بھی ہو الحمدللہ، وہ چیز ہے جانوروں کیا بدعقیدگیاں، عقیدے کی وہ کون سی برائیاں ہیں جو جانوروں کے تعلق سے مشرکین میں جب اسلام آنے سے پہلے زمانے جاہلیت میں پائی جاتی تھی. اگر کوئی انسان اسے پڑھنا چاہتا ہے اور آج کون کون سی برائیاں اس میں سے آج پائی جاتی ہیں، اگر اسے کمپیئر کر کے دیکھنا چاہتا ہے، تو خود ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا یہ لفظ ہے، آج کمپیئر نہیں ہے، پرانے زمانے جاہلیت کے لیے ابن عباس یہ کہتے ہیں، قال اذا سرك ان تعلم جهل العرب، اگر تم چاہتے ہو کہ عرب کی جہالت کو معلوم کرو کیا کیا عقیدے ان کے اندر پائے جاتے تھے، عقیدے کی کون کون سی برائیاں پائی جاتی تھی، فقرا ما فوق الثلاثین والمئة من سورة الانعام، 130 نمبر کی آیت کے بعد پڑھنا شروع کرو سورہ انعام کے اندر، آپ کو ان کے عقیدے کی برائیاں نظر آنی شروع ہو جائے گی. عقیدے کی کیا کیا برائیاں ہیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی. میں نے وہیں سے شروع کیا ہے کیا کیا عقیدے کی ان کی برائیاں ہیں. کچھ چیزیں میں پڑھ رہا ہوں، میرے پڑھنے کا جو بنیادی مقصد ہے، بنیادی مقصد یہ ہے، یہ غلطیاں یا اس طریقے کی غلطیاں اگر پائی جاتی ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے. بنیادی مقصد یہی ہے. سب سے پہلی غلطی ان کی یہ بتائی گئی ہے. آپ کو شاید کبھی کبھی ایسا بھی لگے گا، ہاں یہ میں نے بھی کچھ چیزیں آج کے زمانے میں بھی دیکھی ہیں، آپ کو کبھی ہنسی بھی آ جائے گی. وجعلوا للہ مما ذرع من الحرث والانعام نصیبا فقالوا هذا للہ بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل الى الله وما كان لله فهو يصل الى شركائهم ساء ما يحكمون. سبحان اللہ. یہ آیت پڑھنے سے پہلے ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کی شرح میں کیا لکھا ہے، کہتے ہیں هذا ذم وتوبیق من اللہ للمشرکین الذين ابتدعوا بدعا وكفرا وشركا. سبحان اللہ. اللہ کی طرف سے یہ توبیق ہے، اللہ کی طرف سے یہ توبیق ہے، ان کے عقیدوں کا جو بگاڑ ہے اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں متنبہ کر رہا ہے، ڈانٹ رہا ہے. توبیق کیا ہے؟ ڈانٹ رہا ہے، اللہ کی طرف سے ڈانٹ ہے ان مشرکین کے لیے جنہوں نے نئی نئی چیزیں جانوروں میں کھیتیوں میں ایجاد کر لیا. اس کے بعد سنیے پہلی چیز انہوں نے کیا ایجاد کی، میں انگلیوں پر گناتا ہوں. کھیتی میں تقسیم کرتے تھے، یہ اتنا آدھا کھیت، یہ آدھا کھیت، مثال بول رہا ہوں میں، یہاں جو بھی پیداوار ہوگی وہ اللہ کے لیے اور یہاں جو بھی پیداوار ہوگی وہ ہمارے معبودوں کے لیے، ایسا بول کر پیداوار کرتے ہو. جب پیداوار، اچھا یہ بھی بتا دوں میں، یہ جو پیداوار ہوتی ہے جو اللہ کے نام پر، وہ کسے کھلاتے؟ مہمانوں کو کھلاتے، رشتہ داروں کو کھلاتے، صلہ رحمی میں کھلاتے، غریبوں کو دیتے، جو اللہ کے نام سے جو پیداوار ہوتی اسے. اور جو پیداوار غیر اللہ کے نام سے کرتے، بتوں کے جو مجاور حضرات ہوتے ہیں، پجاری حضرات ہوتے ہیں، ان کو دیا کرتے تھے. اب ذرا دیکھیے، اگر بائی مسٹیک اگر کبھی ایسا ہو جائے سوئے اتفاق، سبحان اللہ، جو اللہ کے نام پہ جو حصہ انہوں نے چھوڑا ہے اس کی پیداوار زیادہ ہو گئی، اور جو حصہ انہوں نے غیر اللہ کے نام پہ چھوڑا ہے وہ اس کی پیداوار کم ہو گئی، یہاں سے اٹھا کے وہاں ملا لیتے. اللہ اکبر. اسی لیے میں نے کہا ہنسی بھی شاید آپ کو آئے گی، ملا لیتے. الٹا اگر یہاں کم ہو جاتا اور ادھر زیادہ ہو جاتا تو ادھر نہیں ملاتے. قرآن کہتے ہیں وجعلوا للہ مما ذرع من الحرث والانعام، اور یہی سلسلہ جانوروں میں بھی کیا کرتے تھے، انہوں نے جو حصہ کھیتیوں میں آتا ہے اور مویشیوں کے اندر، فقالوا هذا للہ بزعمهم، تو کہتے یہ اللہ کا ہے ان کے عقیدے کے مطابق، وهذا للشرکائنا، اور یہ ہمارے شریکوں کا ہے، ہمارے معبودوں کا ہے، فما كان لشرکائهم فلا يصير الى الله، اور جو شرکا کا ہے وہ کبھی بھی ادھر نہیں آئے گا، اللہ کے حصے میں نہیں آئے گا، اور جو اللہ کا ہے وہ کبھی بھی ادھر جا سکتا ہے. سا اما یحکمون، کیا بدترین فیصلہ تم کرتے ہو، اللہ کہتا ہے کیا برا تمہارا فیصلہ ہے. یہ پہلی ان کی غلطی ہے. سننے میں ہمیں ہنسی بھی آتی ہے، کبھی کبھی لگتا ہے کہ آج اس سے بھی بدتر عقیدے ہیں معاشرے کے اندر، اس سے بھی بدتر عقیدے ہیں آج بدعتی حضرات کے اندر اور غیر مسلمین حضرات کے اندر، ایسی ایسی چیزیں ہیں. ہم سنیں گے تو ہمیں ہنسی بھی آتی ہے اور شکر بھی ہوتا ہے، اللہ تو نے ہمیں ان بد عقیدیوں سے اللہ تو نے ہمیں بچا کے رکھا ہے. دوسرے عقیدے کی برائی جو آج کے پارے میں بیان کی گئی ہے، وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ، دوسرا اپنے بچوں کو وہ قتل کر دیتے تھے. اللہ اکبر. مشرکین، اس کا پہلا ابن کثیر کیا لکھتے ہیں، کذلک زینوا قتل اولادهم خشیت الانفاق ووعد البنات خشیت العار، یہ لفظ ہے ابن کثیر رحمہ اللہ کا، کہتے ہیں اپنے بچوں کو قتل کرنا اچھا تھا ان کے پاس، برا نہیں سمجھتے تھے اسے، وہ
زینو اچھا سمجھ کے، مزین سمجھ کے کرتے تھے، دو وجہ سے بچوں کو قتل کرتے. ابن کثیر کہتے ہیں خشیت الانفاق، یہ پھر انشاءاللہ وصیتوں میں بھی آئے گا، ایک خرچ کرنے کے ڈر سے، بھئی زیادہ بچے ہوں گے تو پال نہیں سکتے، صحیح سے پڑھا نہیں سکتے، خرچ کے ڈر سے. دوسرا ووعد البنات، بچیوں کو اس لیے مارتے تھے شرم سے، بچی پیدا ہو گئی اللہ اکبر، شرم کی بات ہے، شرم سے مار دیا، خشیت العار، عار اور شرم کی وجہ سے. احسن البیان میں حافظ صلاح الدین صاحب نے لکھا ہے دوسری غلطی، یا اشارہ ہے ان کے بچیوں کو زندہ درگور کرنے یا بتوں کو بھینٹ چڑھانے کی طرف، یا بچوں کو بھی بتوں کے لیے بھینٹ چڑھا دیتے تھے، اللہ اکبر، بچوں کو بھی بتوں کے لیے بھینٹ چڑھا دیا، نظر چڑھا دیا کرتے تھے، یا عقیدے کی برائیاں بھینٹ چڑھانا یہ وہاں سے چلی آ رہی ہیں، اللہ اکبر. یہ ان کی دوسری غلطی ہے جو آج کے پارے میں پیش کی گئی ہے، اللہ ہمیں بچائے. ان کی تیسری غلطی جو پیش کی، وقالوا هذه انعام وحرس حجر لا يطعمها الا من نشاء بزعمهم، تیسری ان کی غلطی ہے، سبحان اللہ، یہ جانور ہیں اور یہ کھیتی ہے، حجر لا يطعمها الا من نشاء بزعمهم، اس میں کوئی آدمی سواری نہیں کر سکتا. حجر لا يطعمها الا من نشاء بزعمهم وانعام حرمت ظهورها وانعام لا يذكرون اسم الله عليه افتراء عليه، کہتے ہیں یہ وہ جانور ہیں، کوئی نہیں اس میں اس کی پیداوار کوئی نہیں کھائے گا، ان جانوروں پر کوئی سواری نہیں کرے گا سوائے بتوں کی پجاریوں کی، اللہ اکبر. یہ تیسری. چوتھی یہ بتائی جاتی ہے، وانعام لا يذكرون اسم الله عليه افتراء عليه، اللہ کا نام اسی میں شامل ہے، چوتھی غلطی. وقالوا ما في بطون هذه الانعام خالصة لذكورنا، اگر کوئی جانور ہے اور اسے بچہ ہونے والا ہے تو کہتے اس جانور کے اندر جو بھی ہے صرف مرد لوگ اسے استعمال کریں گے، عورتیں نہیں کھائیں گے، اللہ اکبر. مردوں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے نہیں ہے، عام آدمی کے لیے نہیں ہے، پجاریوں کے لیے ہے، یہ سارے عقیدے کی برائیاں. ایک آیت ہے جس کو میں انشاءاللہ پڑھ کر آپ بھائیوں کے سامنے، چار چیزیں قرآن مجید بار بار ان کی ذکر کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ چار عقیدے کی جو برائیاں تھیں ان کے اندر پائی جاتی تھی. میں نے یہ آیت اس سے پہلے ساتویں پارے میں بھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، آج دوبارہ وہ آیت کریمہ میں آپ بھائیوں کے سامنے پڑھ کر جانوروں کے تعلق سے جو چار بد عقیدیاں ان لوگوں کی پائی جاتی تھیں اسے واضح کر کے انشاءاللہ تبارک و تعالی اس چیز کو میں آگے بڑھانا مناسب سمجھتا ہوں. چار قسم کے جانور ہیں جسے حرام قرار دیا گیا، انہوں نے اپنے اوپر حرام قرار دے دیا تھا، جس کا تذکرہ آیت نمبر 103 سورۃ المائدہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے پیش کیا ہے، جو آیت میں نے کئی مرتبہ آپ بھائیوں کے اور بہنوں کے سامنے پڑھا ہے. ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا سائبۃ ولا وصیلۃ ولا حام ولکن الذین کفروا یفترون علی اللہ الکذب، آیت نمبر 103، جیسے میں نے بار بار کہا آپ کے سامنے، اس کا ترجمہ امام بخاری رحمہ اللہ نے سعید بن مسیب کی روایت سے اس کو بیان کیا ہے. یہ چار جانور جس کو ان لوگوں نے اپنے لیے حرام قرار دے دیا تھا، بحیرہ وہ جانور جس کا دودھ یہ نہیں نکالتے تھے، سبحان اللہ، سائبہ وہ جانور جس پر یہ کبھی بھی بوجھ نہیں ڈالتے تھے، کسی طریقے کا کوئی بوجھ نہیں ڈالتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سائبہ جانور کے بارے میں کہا، رأیت عمر بن عامر الخزاعی یجر قصبہ فی النار وکان اول من سیب السوائب، اس طریقے کے جانوروں کو جو غیر اللہ کے نام پر چھوڑنے کا جو طریقہ ہے، سب سے پہلے عمر بن عامر خزاعی نے کیا ہے، میں نے اس کو جہنم میں دیکھا ہے کہ وہ اپنی اندڑیوں کو گھسیٹتا ہوا پھر رہا ہے. یہ دوسرا جانور. تیسرا جانور جو انہوں نے اپنے اوپر حرام کر لیا تھا، وسیلہ، عربی زبان میں اس کو کہا گیا ہے وسیلہ، جو مادہ مطلب نر اور مادہ، جی ہاں، جو مادہ جانور ہوتا ہے، جو پھر مادہ، ایک جانور ہے جو مادہ جنم دے، پھر دوبارہ مادہ جنم دے دیا، وہ بڑا ہو گیا جانور ان کے سامنے، اس کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے غیر اللہ کے نام پر. ہم یہ چوتھا جانور ہے، سانڈ، بل جس کو ہم کہتے ہیں، بہت بڑا بل، یہ جانوروں کو وہ لوگ چھوڑ دیا کرتے تھے، غیر اللہ کے نام پر چھوڑ دیا کرتے تھے. یہ جانوروں کے اندر ان کے جو بد عقیدگی تھی، گندے عقیدے ان کے جو پائے جاتے تھے، اس کو پیش کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب دیا ہے، اور جواب اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ہے، قد خسر الذین قتلوا اولادهم سفہم بغیر علم وحرم، پہلا جواب یہ ہے، ناکام ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنے بچوں کو قتل کر دیا ہے خرچے کے ڈر سے، پہلا جواب. دوسرا جواب اللہ تبارک و تعالیٰ، وہو الذی انشا جنات معروشات وغیرہ معروشات، اسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر طریقے کے باغات کو بنائے ہیں، ان باغات کو بھی جو ٹٹیوں پہ ہوتے ہیں، ٹٹی سمجھتے ہیں جس کی بیل اوپر جاتی ہے، جس کی بیل اوپر جاتی ہے، اور ان باغات کو بھی جو ٹٹیوں پر نہیں نیچے ہوتے ہیں، سب کو اللہ نے پیدا کیا ہے، یہ اس کا تقسیم نہیں کر سکتے. پھر اللہ نے تیسرا جواب دیا، وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةٌ وَفَرْشًا، جہاں تک تعلق ہے جانوروں کا، تم اس کو یہ فلاں فلاں تم نے جو عقیدے کی برائیاں رکھی ہیں، اللہ نے کہا کچھ جانوروں کو اللہ نے بنایا ہے حمولہ کے اعتبار سے، بوجھ اٹھانے کے لیے، اور کچھ جانور جو بوجھ نہیں اٹھاتے ہیں، زمین پہ چلتے ہیں جیسے بکری وغیرہ ہے، یہ سارے کے سارے جانور جو بنائے گئے ہیں
ہیں. سبحان اللہ. پھر آخر میں اللہ نے ایک آیت بیان کی, ثمانیت ازواج, سارے جانوروں کو ملا کے آٹھ قسم کے جانور ہیں. من الضأن اثنین ومن الماعز اثنین. سبحان اللہ سبحان اللہ. بھیڑ میں دو قسم آتی ہیں, بکری میں دو قسم ہیں. قل آذکرین حرم ام الانثیین, کیا لفظ ہے, میں نے ذرا سختی کی ہے اس لیے کہ اللہ نے سوال ہی کیا ہے. بتاؤ اللہ نے ان دونوں میں سے مرد کو حرام کیا ہے جانور, یا مرد جانور کو حرام کیا, یا پھر عورت جانور کو جس کو ہم کہتے ہیں نر کو حرام کیا ہے, یا مادہ کو, کیا اللہ نے حرام کیا ہے؟ پھر اللہ نے کہا ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین. اونٹ میں دو قسمیں ہیں, نر اور مادہ, اور بقر گائے میں دو قسمیں ہیں, بل بھی ہے, بیل بھی ہے اور گائے بھی ہیں. ومن البقر اثنین. بتاؤ قل اذکرین حرم ام الانثیین, اس میں سے اللہ نے کیا حرام کیا ہے؟ سبحان اللہ, کتنے سخت انداز میں اللہ نے کہا, کتنے سخت انداز میں اللہ نے کہا. ھذا بیان للجہل العام لجہل العرب. ابن کثیر کہتے ہیں یہ عرب کی جہالت کے لیے بیان کیا گیا ہے, یہ منہ توڑ ان کو جواب دیا گیا ہے. آٹھ قسم کے جانور ہیں, اور ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا. ابن کثیر کہتے ہیں وَأَنَّهُ تَعَالَى لَمْ يُحَرِّمْ شَيْئًا مِّن ذَلِكَ وَلَا شَيْئًا مِّن أَوْلَادِهَا, اللہ نے ان میں سے کسی چیز کو حرام نہیں کیا, نہ ان کے بچوں کو. کلھا مخلوقہ لبنی آدم, ہر چیز آدم کے بچوں کے لیے پیدا کی گئی ہے. یہ معبود نہیں ہو سکتی, یہ گائے معبود نہیں ہو سکتی, یہ سب معبود نہیں ہو سکتے, یہ سب آدم کے بچوں کے لیے پیدا کی گئی ہیں. اکولن و رکوبن و حمولتن, سبحان اللہ, و حلبن, چار باتیں ابن کثیر نے لکھی ہیں. یہ سب پیدا کی گئی ہیں کھانے کے لیے, سواری کے لیے, لات کے لے کر, وہ زمانے میں لات کے لے کر جانے کے لیے, بوجھ اٹھانے کے لیے, اور اس کا دودھ پینے کے لیے. وغیرہ ذلک من وجوہ المنافع, اس کے علاوہ بھی ان جانوروں میں بے شمار نفع ہیں. کما قال تعالی, اس کے علاوہ اس جانوروں میں اور کوئی عقیدہ نہیں رکھنا چاہیے. عقیدے کی ساری غلطیوں کو نکال کے پھینک دیا گیا, ساری غلطیوں کو دھو دیا گیا, صاف کر دیا گیا, اور کہا گیا سب مخلوق ہیں, اے آدم کے بچوں تمہارے لیے پیدا کی گئی ہیں, چار مقاصد کے لیے, اور بھی مقاصد, اہم چار مقاصد کے لیے, اس کو کھاؤ, سواری کرو, اور اس پر بوجھ ڈالو, اور اس کا دودھ شفاف دودھ پیو, یہ تمہارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کی ہیں, یہ بذات خود معبود نہیں ہو سکتے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی, اس کو حرام اس کو حرام چھوڑو, آؤ میں بتاتا ہوں حرام کیا ہے. سبحان اللہ, اللہ کے نبی فرماتے ہیں قل, کہہ دو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے, کہہ دو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اتلو ما, تعالو, آؤ میرے سامنے, اتلو ما حرم ربکم علیکم, میں پڑھ کے سناتا ہوں حرام کیا ہے. تم نے یہ حرام کیا, نہیں یہ حرام نہیں ہے, میں تمہیں پڑھ کے سناتا ہوں حرام کیا ہے. اب میں آیتیں تمہارے سامنے پڑھتا ہوں, آپ گنتے جائیں میرے ساتھ, دس باتیں گنیں. حرام یہ ہے, اللہ تشرکو بھی شیئا, حرام ہے, یہ حرام ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنا حرام. وبالوالدین احسانا, سبحان اللہ, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا, جو حسن سلوک نہیں کرتا ہے یہ چیز حرام ہے. سبحان اللہ, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ چیز ہے, نہیں کرتا ہے تو یہ حرام ہے. تیسرا, ولا تقتلوا اولادکم من املاق, اپنے بچوں کو قتل کرنا فقیری کے ڈر سے, کھلانے کے ڈر سے, یہ حرام ہے. نحن نرزقکم وایاہم, ہم ان کو بھی تم کو بھی کھلاتے ہیں اور ان کو بھی کھلاتے ہیں. تیسری چیز, چوتھی چیز, ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن, بے حیائی کے چیزیں ظاہر ہو کہ باطن ہو, یہ حرام ہے. سبحان اللہ. پانچویں چیز, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله, مرڈر کرنا حرام ہے, کسی نفس کو قتل کرنا حرام ہے. صرف یہ حرام نہیں ہے, ذالکم وصاکم به لعلکم تعقلون, یہ وصیت ہے تمہیں تمہارا رب کر رہا ہے تاکہ تم عقل سے سمجھ سکو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کے بعد میرے بھائیوں پانچ چیزیں ہوئی, اور پانچ چیزیں آپ کے سامنے اس طریقے سے ہے. اللہ اکبر. ولا تقربوا مال اليتيم, ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن, الا بالتی ہی احسن, یتیم کے مال کے قریب مت جاؤ. یتیم کی چھٹویں چیز ہے, یتیم کے مال کے قریب, بہت ہمارے دین میں مال یتیم کی بڑی اہمیت ہے, بڑی اہمیت ہے. ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتی ہی احسن, ہاں اچھے طریقے سے اس کے مال کی حفاظت کرنے کے لیے, اس کو بڑھانے کے لیے جاؤ. ساتویں چیز جو بتائی گئی ہے, اپنا کاروبار اچھا کرو. واؤف الکیل والمیزان بالقسط, برابر تولو, ڈنڈی مت مارو, ڈنڈی مت مارو, امانت داری سے کاروبار کرو, جو نہیں کرتے ہیں وہ حرام ہے. آٹھویں چیز بتائی گئی ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى, اور جب بھی بات کرو تو انصاف کی بات کرو, گرچہ کہ تمہارا رشتہ دار کیوں نہ ہو, انصاف کی بات کرو, جو نہیں کرتے یہ حرام ہے. نویں چیز, وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو وعدہ تم نے کیا ہے اسے پورا کرو. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, یہ وصیت ہے جو اللہ تعالیٰ تمہیں کر رہا ہے تاکہ تم
نصیحت حاصل کرو. دسویں اور آخری چیز، دیکھنا چاہتے ہو کیا وصیت ہے نبی کی اور حرام کیا ہے؟ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، اور میرا یہ راستہ سیدھا راستہ ہے، اللہ کہہ رہا ہے، اس کی اتباع کرو، اسے چھوڑ کر الگ الگ راستوں پہ مت چلو، تم گمراہ ہو جاؤ گے. یہ وصیت ہے تمہیں جو اللہ کر رہا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ. میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، یہ جو تین آیتیں بڑی اہم آیتیں ہیں، یہ ایک گھنٹہ اگر ان تین آیتوں کو دیا جائے تو نہ کافی ہے. میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ان تین آیتوں پر الگ سے درس میں انشاءاللہ تعالی ریکارڈ کراؤں گا، الگ سے میں مکمل درس ان تین آیتوں پر ریکارڈ کرواؤں گا انشاءاللہ تبارک و تعالی. آج میں صرف ترجمہ کر کے میں بات ختم کرتا ہوں. یہ آیتوں، ان تین آیتوں کے بارے میں اہل علم حضرات کیا کہتے ہیں، پہلے میں وہ پڑھنا آپ کے سامنے مناسب سمجھتا ہوں. ابن مسعود کہتے ہیں، من سرہ ان ينظر فی وصیت رسول اللہ التي صلی اللہ علیہ وسلم التي علیہ خاتمہ، جس انسان کو یہ پسند ہو کہ وہ نبی کی اس وصیت کو دیکھیں جس پر نبی کا خاتمہ ہوا ہے، وہ ان آیتوں کو پڑھ لے. کیا بولتے ہیں ابن مسعود؟ وہ ان آیتوں کو پڑھ لے، نبی کی وصیت اسے معلوم ہو جائے گی. قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا، مگر اس کی سند ضعیف ہے، امام ترمذی نے اس کو بیان کیا ہے. وقال الالبانی فی ضعیف سنن الترمذی، امام البانی نے اسے سنن ترمذی میں ضعیف قرار دیا. اس کو ہم نہیں تسلیم کریں گے، اس کو ہم نہیں مانیں گے. میں نے اس لیے کہہ دیا تاکہ یہ بات آپ کے سامنے آئے تو آپ اس کا حکم معلوم کر لیں. ان آیتوں کے تعلق سے دوسری بات ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ہے، یہ ضعیف نہیں ہے، یہ صحیح بات ہے. وصححه ووافقه الذهبی، صحیح بات ہے یہ. ابن عباس کہتے ہیں، فی الانعام آیات محکمات، سورة الانعام میں کچھ آیتیں ہیں جس میں محکم احکامات دیے گئے ہیں. ہن ام الکتاب، بہت اہم ہیں یہ. پھر حضرت ابن عباس نے ان آیتوں کو پڑھا، قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا. تیسری چیز ان آیتوں کے بارے میں، عن ابی ادریس عن عبادہ بن صامت، عبادہ بن صامت کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے فرمایا، ایکم یبایعنی علی ثلاث، تم میں سے کون ہے میرے صحابہ جو میرے ہاتھ پر بیعت کریں گے یہ تین چیزوں پر. ثم تلا رسول اللہ، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیتوں کی تلاوت کی، حتی فرغ من الآیات، آپ آیتیں پڑھ کے فارغ ہو گئے. پھر آپ نے کہا، فمن وفا فاجرہ علی اللہ، ان آیتوں میں جو 10 باتیں بیان کی گئی ہیں، جو مکمل کرے گا اس کا اجر اللہ پر ہے. ومن انتقص منہن شیئا، اور جو اس میں کچھ کمی کرے گا، فادرکہ اللہ بہ فی الدنیا کانت عقوبتہ، اگر دنیا ہی میں اللہ اسے سزا دے دے تو وہ دنیا میں سزا ہو جائے گی. ومن اخر الى الاخرہ، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کمی کی وجہ سے آخرت میں اس سزا کو مقرر کرے، فامرہ الى اللہ، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے اس کا مسئلہ. ان شاء عذبہ وان شاء عفا عنہ، اللہ چاہے تو عذاب دے سکتا ہے، اللہ چاہے تو معاف کر سکتا ہے. ثم قال صحیح الاسناد ولم یخرج، پھر کہتے ہیں یہ حدیث صحیح سند سے ثابت ہے. سبحان اللہ، کہاں ثابت ہے؟ عند البخاری، صحیح بخاری میں بھی اس کے کچھ ٹکڑے ہیں. وعند مسلم، اور صحیح مسلم کے اندر بھی اس کے ٹکڑے ہیں. وانما اتفق على حدیث الزہری عن ابی ادریس عن عبادہ بایعونی على الا تشرکوا باللہ شیئا. سبحان اللہ، کچھ ٹکڑے اس کے الگ الگ جگہ پر موجود، مستدرک حاکم کے اندر یہ حدیث موجود ہے. سبحان اللہ، اور اس کے کچھ ٹکڑے صحیح بخاری میں بھی ہیں اور صحیح مسلم میں. آپ سوچ سکتے ہیں کتنی بڑی ہے، کتنے اہم یہ تین آیتیں ہیں، 10 باتیں ہیں. مختصر ہرگز اس کا حق ادا نہیں ہوگا، جیسے میں نے وعدہ کیا ہے آپ سے. اس کے لیے میں انشاءاللہ تبارک و تعالی الگ سے ایک درس میں انشاءاللہ ریکارڈ کرواؤں گا. چلیے آراف کے بارے میں ذرا معلوم کر لیتے ہیں. 80 پر 7 آیتیں آراف کے ہیں. آراف کس کو کہتے ہیں؟ پھر کپڑے کے بارے میں ایک دو باتیں کہہ کر انشاءاللہ تبارک و تعالی آج کا یہ جو مختصر درس ہے ہم ختم کریں گے. جیسے میں نے سرسری عناوین میں نے کہا ہے آپ بھائیوں کے سامنے، آراف مکان مرتفع کو کہتے ہیں، اونچی جگہ. اونچی جگہ 40 پر 8 نمبر کی آیت ہے، ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. ایک سورہ ہے، 206 آیتیں اس سورے میں موجود ہیں. اس کی 80 پر 7 آیتیں آج کے پارے 8ویں پارے میں ہیں، اور باقی آیتیں 9ویں پارے میں ہیں. سبحان اللہ، بہت بہترین احکامات ہیں اس سورے کے اندر. اس کی یہ آراف کا معنی کیا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا تھا. اونچی جگہ، اونچی جگہ کو آراف کہتے ہیں. اصحاب الاعراف کون ہیں؟ اکثر مفسرین کے نزدیک یہ وہ لوگ ہیں جن کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہو جائیں گی، نیکیاں جہنم کو جانے سے اور برائیاں جنت میں جانے سے منع کریں گے. احسن البیان حافظ صلاح الدین صاحب کہتے ہیں.
علامہ ابن کثیر یہ کہتے ہیں اصحاب العراف، اصحاب العراف ہی قوم تساوت، جی علامہ ابن کثیر نے، محمد بن صالح العثیمین کہتے ہیں رحمہ اللہ، اصحاب العراف وہ لوگ ہیں تساوت حسناتہم وسیئاتہم، برائیاں اور نیکیاں دونوں برابر ہو گئی ہیں، فلا يدخلون الجنہ ولا يدخلون النار يحشر اہل النار الى النار، جو جہنمی ہیں وہ جہنم کی طرف لے جائیں گے، اور متقیوں کو سبحان اللہ رحمان کی طرف وف کی شکل میں جنت میں لے کر کے جائے گا، مگر جو اصحاب الاعراف ہیں مکان مرتفع سبحان اللہ، وہ لوگ آراف جو بڑی جگہ ہے وہاں ان کو رکھا جائے گا سبحان اللہ۔ پھر خود محمد بن صالح العثیمین کہتے ہیں آخر میں وہ فن نہایا یدخلون الجنہ، آخر میں ان کو بھی جنت میں داخلہ ملے گا، لأنه ليس هناك إلا جنة أو نار، اس لیے کہ تو جنت باقی رہے گی یا تو جہنم باقی رہے گی، اس کے سوا کوئی چیز باقی نہیں رہے گی۔ تفسیر القرآن الکریم محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ سبحان اللہ، یہ ہیں اصحاب الاعراف۔ یہاں ایک اشارہ میں دینا چاہتا ہوں، آئندہ بھی یہ بات آئے گی، میں وہاں بھی اس کو انشاءاللہ ذکر کروں گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اہل جنت کی دعا سورہ اعراف میں بتائی گئی ہے، الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، بہت پیاری دعا ہے، جنتیوں کی دعا، تعریف ہے اس اللہ کی جس نے ہمیں ہدایت دی، الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، اگر اللہ ہدایت نہیں دیتا تو ہم ہدایت پر نہیں آتے۔ اللہ اکبر، سورہ اعراف میں ان کی دعا بتائی گئی ہے۔ اصحاب جنت جو جنت میں جائیں گے وہ سوال کریں گے جہنمیوں سے، اور جو جہنم میں جائیں گے وہ سوال کریں گے جنتیوں سے، کیا سوالات ہوں گے ان کے آپس میں، آئندہ اس کا ذکر آ رہا ہے، اس موقع پر میں یہ سوالات آپ بھائیوں اور بہنوں کے سامنے انشاءاللہ تعالی پیش کروں گا۔ اس میں کپڑے کے بارے میں جو آیت کریمہ ہے، کپڑا بہت اہم چیز ہے ہمارے دین کے اندر، اور بالخصوص سبحان اللہ مسجد کو جاتے وقت کون سا کپڑا پہننا چاہیے، اس بات کے ساتھ آج کے اس مختصر درس کو ہم انشاءاللہ ختم کرتے ہیں۔ کپڑے کے تعلق سے آیت نمبر 26 میں بتایا گیا ہے، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا ولباس التقوی ذلک خیر ذلک من آیات اللہ لعلہم یذکرون۔ پہلا مقصد، اے آدم کے بچوں ہم نے تم پر کپڑے کو اتارا ہے، کپڑے کا پہلا مقصد قرآن کہتا ہے تمہاری شرمگاہیں چھپ جائیں، اللہ اکبر، ایسا کپڑا پہنو کہ تمہاری شرمگاہ چھپ جائے، اللہ اکبر۔ میں نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں ایسا کپڑا پہنو کہ شرمگاہ چھپ جائے، لوئسٹ مت پہنو اللہ کے لیے، اس میں پیچھے کی شرمگاہ نہیں چھپتی ہے، اللہ حفاظت کرے، اللہ حفاظت کرے، اللہ حفاظت کرے، مت پہنو کپڑا ایسا ہو، قرآن کہتا ہے شرمگاہ چھپنے کے لیے کپڑے کو اللہ نے آسمان سے اتارا ہے۔ دوسرا مقصد، کپڑے سے زینت ہے انسان کی، کپڑے سے انسان کے اچھے کپڑے پہنتے ہیں اچھی بات ہے، آدمی کی زینت ہے، یہ زینت کو زینت، اور سب سے بہترین لباس وہ لباس التقوی ذلک خیر، تقوی والا لباس سب سے بہتر ہے سبحان اللہ۔ آج میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں تقوی والا لباس کون سا ہے، اہل علم حضرات نے تقوی والے لباس میں پانچ باتوں کو پیش کیا ہے، ان یکون اللباس ساترن، تقوی والا لباس وہ ہے جو ذرا ڈھیلا ڈھالا ہو، ساتر ہو، آدمی کو چھپانے والا ہو۔ دوسری بات اہل علم نے لکھا ہے عدم لبس الحریر للرجال، مرد کے لیے ریشمی کپڑا نہ ہو، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تیسری بات فخر اور تکبر کا کپڑا نہ ہو، اللہ اکبر، یہ کہاں سے لیے، یہ وہاں سے لیے، کیا فخر ہے لوگوں کو کپڑوں پر، زیورات پر، اللہ بچائے اللہ بچائے، فخر اور تکبر کا نہ ہو کپڑا، جی ہاں ہم لوگ کبھی بھی برانڈڈ ہی پہنتے ہیں، کیا لفظ ہے، ہم لوگ کبھی بھی برانڈڈ چھوڑ کے نہیں جاتے ہیں، کپڑے پہ تکبر نہ ہو، اللہ کی نعمت ہے عاجزی ہو انسان کے اندر۔ ومن لبس ثوب شهرة في الدنيا البسه الله ثوب مذلة يوم القيامة، شہرت کے لیے جو دنیا میں کپڑا پہنتا ہے، میرے جیسے کپڑے کون پہنتا بھائی، اللہ اسے قیامت میں ذلت کے کپڑے پہنائے گا، اللہ اکبر۔ چوتھی بات ما اسفل من الكعبين فهو في النار، مردوں کے لیے کپڑا جو ہے وہ ٹخنے کے نیچے نہ ہو، وہ جہنم میں جائے گا۔ پانچویں چیز، کپڑا ایسا نہ ہو جس سے غیر مسلمین کی مشابہت ہوتی ہو، تشبہ نہ ہو، اگر یہ چیز آ جائے، اور اس کے اندر ایک بات اور آپ ملا لیجئے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی، البزادۃ من الایمان، البزادۃ من الایمان، عاجزی اور خاکساری ایمان کا حصہ ہے، کپڑے سے انسان کی عاجزی جھلکے، خاکساری جھلکے۔ ترمذی کی ایک حدیث ہے، ایک آدمی اچھا کپڑا رکھنے کے باوجود نہیں پہنتا ہے اس غرض سے تاکہ جو غریب لوگ ہیں ان کی دل آزاری نہ ہو، اللہ تمام خلائق کے سامنے اسے قیامت میں بلائے گا، کہے گا تو نے تواضع کے خاطر
تونے مسکینوں اور غریبوں کا خیال کر کے تونے یہ کام کیا ہے، آج میں تجھے ساری مخلوق کے سامنے اللہ تعالیٰ اسے کپڑا پہنائے گا۔ یہ کپڑے کے بارے میں کچھ باتیں ہیں، کچھ باتیں ہیں، اللہ معاف فرمائے، اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے۔ خاص طور سے مسجد کو جاتے وقت جس کپڑے کا تذکرہ کیا گیا ہے وہ آیت آج کے درس کی آخری آیت ہوگی۔ یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین۔ اے آدم کے بچوں، تم مسجد کی حاضری کے وقت اپنا لباس پہن لیا کرو اور خوب کھاؤ اور پیو، حد سے مت نکلو، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ حد سے نکل جانے والوں کو پسند نہیں فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ آیت کریمہ میں مسجد کا ذکر کیا گیا ہے۔ سب سے پہلی چیز، یہ آیت جب نازل ہوئی کیا تھا مسئلہ، کن کے بارے میں آیت اتری ہے؟ خانہ کعبہ کا ننگا طواف ہوتا تھا۔ سبحان اللہ، صحیح مسلم، باب فی قول اللہ تعالیٰ خذوا زینتکم عند کل مسجد، ادھر ادھر ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اس آیت کی شرح صحیح مسلم میں کر دی گئی ہے، اللہ کے نبی نے کیا ہے۔ اس باب میں، باب فی قول اللہ تعالیٰ خذوا زینتکم عند کل مسجد، کیا کی گئی ہے؟ مرد اور عورتیں بیت اللہ کا عوریاں طواف کیا کرتے تھے، مرد دن میں اور عورتیں رات میں کیا کرتی تھیں؟ آیت اتری، نہیں ایسا نہیں کرنا، جب بھی تم جاؤ مسجد، مسجد کی حاضری کے وقت میں کپڑے پہن لیا کرو، سبحان اللہ، بھر کپڑے پہن لیا کرو۔ دوسری بات، سبحان اللہ، ہر نماز کے لیے زینت اختیار کرو۔ نماز میں آدمی، بڑے بڑے علماء کہتے ہیں، اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، آدمی کو چاہیے کہ وہ پوری طریقے سے اچھی شکل و صورت کے ساتھ کھڑا ہو، جتنے بہتر کپڑے اس کے پاس ہو سکتے ہیں ہاں وہ پہن کے کھڑا ہو۔ ایسا نہ ہو میرے بھائیوں، پورے احترام سے آپ بھائیوں سے کہہ رہا ہوں، جو بھی دیکھ رہے ہیں آپ ان تک پہنچائیے گا، خاص کر نماز میں جو کپڑا پہن کر ہمارے بھائی آتے ہیں، چھوٹا شرٹ، پتہ نہیں چھوٹے بھائی کا پہن لے کر آ گئے ہیں، نہیں معلوم، نہیں مجھے کس کا پہن لے کر آ گئے ہیں، بیٹے کا اٹھا کے پہن لے کر آ گئے ہوں گے، چھوٹا سا شرٹ، اور جب سجدے میں جاتے ہیں، رکوع میں جاتے ہیں تو آدھی پیٹ نظر آتی ہے، کس کی نقل کر رہے ہیں بھائی، کس کی نقل کر رہے ہیں؟ یہاں قرآن کہتا ہے مسجد کو جا رہے ہو، نماز کو جا رہے ہو، کپڑا لمبا پہنو بھائی، اچھا کپڑا پہنو۔ سبحان اللہ، سامنے کھڑ رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے، اگر کوئی بڑا منسٹر بلا دے، جانے سے پہلے 10 مرتبہ ٹائی سیدھی کرتے ہو، جوتے سیدھے کرتے ہو، دوسرا آدمی بولتا بھائی وہ خراب ہے، اس کو سیدھا کر لو، اس کو سیدھا کر لو، اس کو سیدھا کر لو، خالق کائنات کے سامنے کھڑے ہو رہے ہو اور اس حالت میں کھڑے ہو جا رہے ہو، کیسے کھڑے ہو؟ اسی لیے ابن عمر کی حدیث ہے، ان اللہ احق ان یزین لہ، اللہ زیادہ حقدار ہے کہ آپ اللہ کے سامنے مزین ہو کر کھڑے ہو، مزین ہو کر کھڑے ہو۔ شیخ البانی اس حدیث کو پیش کر کے کہتے ہیں، تزئین کے اندر ٹوپی بھی آتی ہے، اللہ اکبر، شیخ البانی تمام المنہ میں کہتے ہیں، ٹوپی کا جہاں تک حکم ہے ہمارے حدیثوں کے اندر، صحیح بخاری 380/5، امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کو تعلیقاً پیش کیا ہے، قال الحسن کان القوم یسجدون علی العمامۃ والقلنسوۃ ویداہ فی کمہ، حسن بصری کہتے ہیں، امام بخاری نے اس کو تعلیقاً حسن بصری کا قول، کان القول، صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین امامے پر اور ٹوپی پر سجدہ کرتے تھے، وَيَدَاهُ فِي كُمِّهِ، اور ان کا جو ہاتھ ہے ان کے آستین میں ہوا کرتا تھا۔ سبحان اللہ، پتا چلا صحابہ اکرام ٹوپی پہنتے تھے۔ قلنسوا پر سجدہ کرنے کا معنی کیا ہے، سمجھیے گا آپ اس کو، ٹوپی پہ سجدہ، گرمی زیادہ ہوتی تھی، نیچے کی جو زمین ہے سخت گرم ہو جاتی، سامنے کھینچ لیتے اس کو، سیدھا ڈائریکٹ چمڑا نہ لگے اس لیے ٹوپی سامنے لے کر کے اس کے اوپر سجدہ کیا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، ایک اور حدیث ہے مصنف عبد الرزاق کے اندر، ان اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانوا یسجدون وایدیہم فی ثیابہم ویسجد الرجل منہم علی قلنسوتہ وعمامتہ، اصحاب رسول، صحابہ کرام سجدے کرتے تھے اور ان کے ہاتھ جو ہیں ان کے آستینوں میں ہوتے، ان میں سے ایک صحابی سجدے کرتے اپنی ٹوپی پر، اپنے عمامے پر۔ صحیح حدیث ہے، پتا چلا ٹوپی پہننا بہتر ہے، پتا چلا ٹوپی پہننا بہتر ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ او بھی نماز کو حضرت ٹوپی نہیں ہے، یہ مطلب بھی نہیں ہے، اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ آدمی ٹوپی نہیں ہے تو نماز نہیں پڑھ سکتا، اس کے لیے اس کے سر پہ لا کے کوئی اور ٹوپی پہنا دے، یہ مطلب بھی نہیں ہے، ٹوپی پہننا بہتر ہے، اچھی بات ہے، ٹوپی پہن لیا کیجئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس میں اس آیت کا دوسرا ٹکڑا ہے، وہ میں یہاں نہیں کہوں گا، انشاءاللہ تبارک و تعالی سیم یہی معنی 15ویں پارے میں آ رہا ہے، اس کو میں وہاں کے لیے رکھتا ہوں۔ اللہ پاک سے میں دعا کرتا ہوں، آج جو پارا ختم ہو رہا ہے، جیسے میں نے پہلے بھی کہا، کچھ نبیوں کے تذکرے کے ساتھ یہ پارا ختم ہوتا ہے، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ان کی قوم، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام ان کی قوم عاد، حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام ان کی قوم ثمود، لوط علیہ الصلوۃ والسلام ان کی قوم قوم لوط، شعیب علیہ الصلوۃ والسلام ان کی قوم قوم شعیب،
قوم شعیب آدھا تذکرہ آٹھویں پارے میں ہے اور آدھا تذکرہ نویں پارے میں ہے. یہ میں انشاءاللہ کل یہیں سے میں اپنی بات کا آغاز کروں گا. دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کتاب مجید کا حق اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے اندر جو احکامات بیان کیے گئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان احکامات پر امت کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ذخیرہ آخرت بنائے, اللہ اس کتاب کو ہمارے لیے دلیل بنائے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس بیماری کو اس دنیا سے اللہ ختم کرے, اللہ تعالیٰ رمضان کی رونقیں پانے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ایک بات چونکہ آیت گزر رہی ہے کہیں تاخیر نہ ہو جائے, اس لیے میں ایک بات میں آپ کے سامنے ضرور کہنا چاہوں گا. وہ بات یہ ہے کہ تم کھاؤ اور پیو, اسراف نہ کرو. اسی کو میں آئندہ ذکر کروں گا, آج یہ ایک بات آپ بھائیوں کے سامنے میں ذکر کر دیتا ہوں. اسراف کیا چیز ہے, کس کو اسراف کہتے ہیں؟ ہم لوگ کچھ چیزوں کو اسراف نہیں کہتے. اہل علم حضرات نے تین معنی اسراف کے بیان کیے گئے ہیں, دوبارہ بھی میں ریپیٹ کروں گا اسے انشاءاللہ تعالی. معقولات کو اس کی مقدار سے زیادہ استعمال کرنا اسراف ہے, کھانے کی چیزوں کو اس کی مقدار سے زیادہ کھانا اسراف ہے. مشروبات اور معقولات اور ملبوسات میں حد سے آگے خرچہ کرنا, زیادہ خرچہ کرنا کھانے کی چیزوں پہ, پہننے کی چیزوں پہ اسراف ہے. حلال چھوڑ کر حرام اس کو کرنا اسراف ہے. علماء نے کہا ہے اللہ اس مبارک مہینے میں اس امت کو اسراف کرنے سے بچائے, اللہ اس بابرکت مہینے میں اس امت کو اللہ تبارک و تعالی متقی بنائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.